أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम बहनें खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपनी अमान, हिफाजत, सलामती में रखें, अपनी आफियत के सायों में रखें और यहाँ पर आपका आना आपसे कबूल फरमाएं और इसको आपके लिए तोशा आखिरत बनाएं। आज अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सूरह बकरा मुकम्मल कर लेंगे और इंशाल्लाह कल से फिर आपकी नई सूरह स्टार्ट हो जाएगी। सूरह आल इमरान में सतीका के साथ आप लोग वो करेंगे। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है जो हमने सफ़र शुरू किया तो उसका एक हिस्सा मुकम्मल हुआ माशाअल्लाह। इस नेमत पर अल्लाह ताला का खूब शुक्र अदा कीजिए कि जिसने हमें तौफीक दी कि हम यहाँ पर इकट्ठे हुए और हमने यहाँ एक दूसरे से सुना और सुनाया। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये भी दरख्वास्त है कि इस सफ़र के अंदर हमसे अगर कोई हमारी नासमझी की वजह से कोई कमी रह गई हो, कोई गलती, कोई कोताही हुई हो, क्योंकि हम सीखने के मरहले में, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे दरगुजर फरमाए और इस पर हमारी पकड़ ना करें। जी, तो हम स्टार्ट करते हैं। आयत 259 से हमने स्टार्ट करना है। मिस नशमीना आ जाइए, बिस्मिल्लाह कीजिए। أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها या उसकी तरह जो गुजरा एक बस्ती से और और वो बस्ती अपनी छतों पर गिरी हुई है। हाँ जी, इस हाल में कि वो बस्ती अपनी छतों पर गिरी जी हुई। ये वो हालिया था। हाँ जी, गिरी हुई थी, क्योंकि ये माजी का जिक्र है ना, एक किस्सा जी सुनाया जी जा जी रहा है। ऑल्दो ये जुमला जी इसमिया है, लेकिन हम इसका कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से तर्जुमा करेंगे। ठीक है, माशाल्लाह, ठीक है वेल डन। आगे पढ़ेंगी आप थोड़ा सा और जी। या बस? कौला कौला अन्ना युहयी हादिहिल्लाहु बादा मौतिहा। उसने कहा किस तरह अल्लाह इसको जिंदा करेगा इसकी मौत के बाद। ठीक है, फ़अमातहुल्लाहु मिअता आमिन। फिर उसको अल्लाह ने मौत दे दी 100 साल, या उसको 100 साल के लिए अल्लाह ने मार दिया। ठीक है। सुम्मा बअसहु, फिर उसको उठाया। क़ाल कम लबिस्ता, उसने कहा कितना अरसा तुम ठहरे। क़ाल लबिस्तु। माशाल्लाह, वेरी गुड, ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया मिस नशमिया। आप म्यूट कर ले, हैंड डाउन हो गया आपका जी। सिस्टर समीना थी, क्या आपका भी हैंड डाउन हो गया है? नहीं जी, आइए। मैं हूँ। जी। जी मैं जी, आप मुझे दिख नहीं रही हैं। जी, जी कौला से ना कम लबिस्ता। जी जी जी, बिल्कुल। जी। कौला कम लबिस्ता। कौला लबिस्तु यौमन औ बअद यौम। कौला बल लबिस्ता मिअता आमिन फंजुर इला तआमिका व शराबिका लम यतसन्नह। हाँ, सिस्टर समीना, मैंने पहले भी बताया था, जहाँ पे ये वक्फ की अलामात होती है ना, उधर अच्छा रुक वहां जाया कीजिए। ठीक है। कहा कितना कितना रहे हो तुम। कहा लबिस मैं रहा हूँ यौमन मतलब ये दिन या दिन का कुछ हिस्सा। एक काला दिन या दिन का कुछ, ठीक है। जी। काला कहा बल्कि तुम रहे हो 100 साल। हम्म, फंजुर इला तो आमी का, बस देखो अपने खाने की तरफ। व शराबी का लम यता सन्ना, और अपने और अपने पीने की तरफ हम्म। नहीं नहीं सड़ा वो। ऐसा ही होगा ना। हाँ जी, ठीक है। नहीं वो खराब हुआ या नहीं सड़ा, नहीं उसने बदबू दी, ठीक है। सारे जी। माना ठीक है। आगे। वंजुर इला हिमारी का, और देखो अपने गधे की तरफ। हम्म, वली नज आला का आयातल लिन्ना से, ताकि हम बनाए तुम्हें निशानी लोगों के लिए। हम्म। वंजुर इला अवामी, और इलल, इलल है। इलाल अवामी, और देखो अपनी हड्डियों हड्डियों की तरफ। नहीं, अपनी के लिए क्या है यहाँ सिस्टर समीना? सॉरी, और देखो हड्डियों की तरफ, बिल्कुल, और देखो हड्डियों की तरफ। कैफा नशूजुहा, कैसे हम जोड़ते हैं। नून शीजुहा, कैसे हम उन्हें जोड़ते हैं, ठीक है।
कैसे हम उन्हें जोड़ते हैं, बिल्कुल हा की ज़मीर जो है ना ये। जी। सुम्मा नक्सूहा लहमन, फिर किस तरह फिर हम चढ़ाते हैं गोश्त। हाँ जी, पहनाते हैं या चढ़ाते हैं उन पर। ये हा का तर्जुमा आप मिस कर रही हैं हर जगह, ये हा मफूल है ना, उन पर। ये हा कहाँ लौट रहा है? हड्डियों की तरफ। जी बिल्कुल, उन पर हाँ, चढ़ाते हैं गोश्त। ठीक है, बहुत कैसे। शुक्रिया सिस्टर समीना, म्यूट कर लीजिए। जी आइए जी। शमा। जी उस्ताद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फलम्मा तबय्यना लहू क़ाल अअलमु अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। फिर जब वाज़ेह हो गया उसे तो कहा, मैं जानता हूँ कि अल्लाह हर चीज पर खूब कुदरत रखने वाला है या खूब ठीक है, कादिर है। ठीक है, थोड़ा सा और कीजिए आगे। वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता। और जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से, ए मेरे रब मुझे एक मिनट दिखा। ठहरिए ठहरिए शमा, अपने रब से के लिए क्या है यहाँ? सॉरी, रब्बी है, सॉरी। हम्म, और जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, ए मेरे रब हम्म, अरिनी मुझे दिखा कैसे तुह्यिल मौता तू जिंदा करेगा मुर्दों को। हाँ जी, ठीक है, काल, बहुत शुक्रिया शमा। ठीक है, थैंक यू सो मच। आइए अमीना, आगे आप मुकम्मल करें। अमीना है, दरफ्शा है और इशरत जबीन, आ जाए प्लीज। सॉरी, मुझे अनम्यूट नहीं किया था मैंने आपको। आइए अमीना। काला अवलम तुमिन, फरमाया क्या तुम्हें यकीन नहीं है। काला हम्म, कहा, बल वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी, क्यों नहीं और लेकिन मेरा दिल मुतमइन हो जाए। काला फ़ख़ुज़ ताकि अर्बअतम ताकि मेरा दिल मुतमईन हो जाए, लाम कौन सा है ये? तालील, और ताकि हाँ जी, और लेकिन ताकि मेरा दिल मुतमइन हो जाए। ठीक है। काला फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत तैरि फ़सुरहुन्ना इलैका सुम्मा जअल अला कुल्लि जबलिन मिनहुन्ना जुज़अन सुम्मा दुउहुन्ना यअतीनका साया। फरमाया, बस तुम ले लो 4 परिंदों में से, बस तुम उन्हें अपनी तरफ मानूस कर लो, फिर हर एक पहाड़ पर उनमें से एक एक टुकड़ा रख दो, फिर उन्हें बुलाओ, वो तुम्हारी तरफ दौड़ते हुए आएंगी। वेरी वालम गुड। अन ठीक है, मुकम्मल कर वालम ली। वालम अन्नल्लाह अजीजुन हकीम, और जान लो बेशक अल्लाह ताला खूब गालिब और हिकमत वाला है। माशाल्लाह, वेरी गुड अमीना, एक्सीलेंट। जी दरख्शां। जी मैम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाहि कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिला फ़ी कुल्लि यहीं तक, पहले सुम्बुलतिन। सनाबिला तक कर लीजिए, इधर तक यस लीजिए मैम, तर्जुमा। सनाबिला। हम्म, यस मैम। मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने मालों को अल्लाह की राह में, कमसली हब्बतिन अम्बतत, मानिंद मिसाल एक दाना उगे, अम्बतत उगे, सबआ सनाबिला सात उगे, सात सात बालें, एक फी मिनट यहाँ पे कुल। हम थोड़ा सा, एक मिनट है जाइए। यस मैम। कमसली हब्बतिन, यस, मानिंद है उस दाने की। एक ये दाने आगे की। क्या बन रहा है उसके लिए? मैम हब्बतिन ये नखरा है, ठीक है, यस मैम, एक दाना। तो यानी ये उसकी इसकी तो वो सिफ्त बन जाएगी आगे वाले, जी, तो आपने अम्बतत सिफ्त की सबा तरह से सनाबिला। तर्जुमा, बिल्कुल सिफ्त की तरह से तर्जुमा अच्छा, करना है। दोबारा तर्जुमा कीजिए। अच्छा मैम। मानिंद एक दाने की जो उगाता हो सात बालें। उगाता हो, ये माजी है, जिसने उगाई। जिसमें उगे सात बालें। हाँ, जिसने उगाई, ठीक है, ये उगाई, बाबे अच्छा मैम। फाल से है, मुतअद्दी है, ठीक है। अच्छा अच्छा, उगाई। हम्म, जिसने उगाई सात बालें, हम्म। हर एक बालों में से। नहीं, बस ये यहाँ पर मुकम्मल हुआ था ना। अब यहाँ फी कुल्ली सुम्बुलातिन यही मियातु मैम, हब्बा। फी कुल्ली सुम्बलतिन मियतु हब्बा, हर एक बालों में 100 दाने हों। हाँ, ठीक है, वेरी गुड, माशाल्लाह। ठीक है दरख्शां, बल्कि मुकम्मल कर अल्हम्दुलिल्लाह। दें, इस आयत को मुकम्मल कर अच्छा दीजिए। मैम। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशाउ, और अल्लाह दुगना करता है जिसके लिए वो चाहता है।
वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह खूब वुसअत वाला, बहुत जानने वाला है। हाँ, युदाइफु का तर्जुमा ठीक है, दुगना भी। अगर हम यहाँ करें ज्यादा करता है, क्योंकि अच्छा कितने गुना करता है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही जानता है ना। अच्छा, तो अल्लाह ये इसमें बढ़ाने ज्यादा करता है। ये बढ़ाने की मीनिंग में भी आता है, ठीक है, अच्छा, वो ज्यादा। ज्यादा बढ़ाता है। हाँ जी, ठीक है, एक्सलेंट, माशाल्लाह तरफ़शा, बहुत शुक्रिया। इशरत आइए। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। हाँ, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम फ़ी सबीलिल्लाह, वो लोग जो खर्च करते हैं अपने मालों को अल्लाह की राह में, सुम्मा ला युतबिऊना मा अनफ़क़ू मन्नन वला अज़ा, फिर वो नहीं पीछे लगते हैं जो उन्होंने खर्च किया एहसान जतलाकर और ना तकलीफ देकर। लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उन्हीं के लिए उनका अजर है उनके रब के पास। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और नहीं कोई खौफ होगा उन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। वेरी गुड, ठीक है। ये युक्त भी ऊना जो है ना, ये मुताद्दी भी है और ये इस्तेमाल हो जाता है उस तरह से भी, क्योंकि ये कौन से बाब से आ रहा है? अथवा आयत भी बाबी फाल से बाबे फाल से, तो मुताद्दी है, नहीं वो पीछे लगाते, ठीक है। अच्छा पीछे लगा जी। ओके, जी माशाल्लाह, ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया इशरत भैया की। उस्ताद। जीनत आइए। जीनत हैं, गजाला हैं और असमत हैं। आ जाए आप तीनों। जी जीनत। क़ौलुम मअरूफ़ुन व मग़फ़िरतुन ख़ैरुम मिन सदक़तिन यतबअुहा अज़न वल्लाहु गनिय्युन हलीम। और अच्छी बात है और दरगुजर करना भलाई है उस सदक़े से जो देखिए खैरुन जो है ना जीनत, खैरुन कौन सा जी इसम है? इसमें तफजील है उसका। हाँ, तो इसमें तफजील वाला तर्जुमा करेंगे, ज्यादा बेहतर है। ज्यादा बेहतर है जी। हाँ जी, और सदक़े से जिसके पीछे हो कोई तकलीफ, हाँ जी, कोई बिल्कुल, जिसके पीछे हो कोई तकलीफ, और ठीक हो अल्लाह गया। बेनियाज अच्छा, और ये हिल्म अज़न जो वाला है ना, ये अज़न जी मस्दर है, जिसके पीछे हो तकलीफ देना। अगर हम यूं तर्जुमा कर ले तो ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है, ये मस्दर है, जी ठीक है। जिसके वल्लाहु, पीछे हुई तकलीफ देना, और अल्लाह बेनियाज है और हिल्म वाला है, माशाल्लाह, बुर्दबार है। very good, ठीक हो गया, एक्सीलेंट। जी गजाला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा गजाला, गजाला, कल्लज़ी आपकी युनफ़िक़ूना आवाज ठीक रिआ नहीं आ रही। अन्नास वला युमिनु बिल्लाहि। नहीं आ रहे मुझ आपकी आवाज जो है ना बीच में कट रही है। जी असमत, आपके पास भी ऐसी आ रही है या मुझे ऐसी आ रही है? ये ऐसे आ रही है, थोड़ी हल्की कट करके हाँ हल्की जी, सी। थोड़ी थोड़ी सी ब्रेक हो रही है आपकी आवाज बीच में। आप अपना इंटरनेट चेक कीजिए गजाला प्लीज। मैं आपका हैंड रेज्ड ही है, ठीक है, मैं आपको दोबारा बुलाऊंगी। इसमत आप पढ़िए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा, ए बस यहाँ लोगों तक। जो ईमान जी ए लोगों जो ईमान लाए हो, ना तुम मिलाओ या जाया करो अपने सदक़ात साथ एहसान करके और तकलीफ देके। हाँ, मिलाओ नहीं, तुब्तिलू का मतलब होता है बातिल करना या जाया कर देना, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कल्लज़ी युनफिकु, जो खर्च करता है, मालहू अपना माल, रिया अन्नासी लोगों को दिखाने के लिए, वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, और नहीं ईमान रखता अल्लाह पे और आखिर के दिन पे। हाँ ठीक है, तर्जुमा सही किया असमत आपने, लेकिन देखें आप तोड़ तोड़ के तर्जुमा करेंगी। अब तो हमारी कितनी क्लास हो चुकी है, ये हमने कहा है कि एक गो में। दोबारा कीजिए। और ना उस शख्स कल की तरह लजीज से नहीं, कीजिए। और ना उस शख्स की तरह जो खर्च करता अपना माल लोगों को दिखाने के लिए, और वो ईमान नहीं रखता अल्लाह पे और आखिर के दिन पे। कल लजी उस शख्स की तरह, ना के लिए यहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक है, वो तो पीछे बात कंटिन्यू हो रही थी तो फिर चल रहा था। उस शख्स की मानंद जो खर्च करता है अपना माल लोगों के दिखावे के लिए और नहीं वो ईमान रखता अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, ठीक है। बहुत शुक्रिया गजाला जी, नहीं गजाला नहीं थी, सॉरी, असमत थी। और अब बिन्त अब्दुर्रज़ाक आप आ जाइए।
السلام علیکم. وعلیکم فمثله السلام. كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. اس مثال اس کی جو مثال اس شخص کی اس طرح ہے جو ایک پتھر ہے، اس پر مٹی ہے اور اس پر پہنچتی ہے تیز بارش تو اس پر تو وہ چھوڑتی ہے اپنی مٹی کو بالکل صاف. ہاں ٹھیک ہے. ایک دفعہ اور اس کو ایک اور دفعہ اس کو ریفائن ترجمہ کیجیے. ہاں، اس شخص کی مثال اس پتھر مثال اس جیسی شخص ہے. مثال ٹھیک اس ہے. شخص کی اس پتھر جیسی ہے جس پر مٹی ہو، اس پر کچھ تیز مٹی ہو. بارش کچھ مٹی ہو، اس پر کچھ مٹی ہو اور وہ اس پر تیز بارش پہنچے اور اس مٹی کو صاف کر دے، بالکل صاف، ایک منٹ. ستارہ کیا اور ہوئی؟ وہ سلدا. چھوڑ دے اور اسے چھوڑ دے. سلدا کا مطلب ہوتا ہے یعنی چکنا. ٹھیک ہے، یعنی مٹی ساری چکنی چلی گئی تو مٹی. پتھر اور یہ جو ہے نا آپ نے پتھر بھی ٹھیک ہے. صفوانین کا ترجمہ چٹان نارملی اس کا ترجمہ ہوتا ہے. کوئی چٹان جس پہ بارش ہو اور اس پہ کچھ مٹی ہو اور وہ مٹی تیز بارش پڑنے کے بعد صاف ہو جائے تو وہ چٹان کیسی ہو جائے گی؟ صاف ہو چکنی ہو جائے جائے تو گی نا، صاف ہو جائے گی. چکنی بالکل ہو جائے. ہاں، جی چکنی ہو ٹھیک ہے. جائے گی. لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. نہیں وہ قدرت رکھتے کسی چیز کی اس میں سے جو انہوں نے کمایا، اور اللہ تعالی کافر قوم کو ہدایت نہیں دیتا. ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ، ویری گڈ، بہت شکریہ. ایک سیکنڈ ٹھہریے گا ذرا پلیز. جی نسیم نواز، نجم السحر اور صدف فاطمہ آ جائیے پلیز. جی میم. جی نسیم نواز پڑھیے پلیز. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ، اور مثال ان لوگوں کی جو اپنے مال خرچ کرتے ہیں ابتغاء مرضات اللہ وتثبیتا من انفسهم، اللہ کی رضامندی چاہنے کے لیے اور اپنے دل کی کیا کہیں گی میڈم، اور اپنے دلوں کو ثابت قدم رکھنے کے لیے، اور اپنے دلوں کو ثابت قدم رکھنے کے لیے. کماثل جنت، مانند مثال ایک باغ کے، بربوۃ جو اونچائی پر ہو، اصابہا وابل پھر پہنچے اس کو تیز بارش، فآتت اکلہا ضعفین اور پھر وہ اپنا پھل دگنا لائے. ہاں جی، پھر وہ اپنا پھل دگنا لائے. ٹھیک ہے، فإن ماشاءاللہ. لم یصبھا وابل فطل، پھر اگر اس کو تیز بارش نہ پہنچے تو خوار ہی کافی ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ تعالیٰ جو تم عمل کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے. ماشاءاللہ، ویری گڈ سسٹر نسیم نواز، بہت شکریہ آپ کا. نجم السحر آئیے. جی. أَيَوَدُّ أَحَدُهُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ، احدکم ہے، ہم نہیں ہے. ٹھیک ہے. أَحَدُكُمْ، کیا تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ کیا تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ تمہارا ایک ایسا باغ ہو جس میں کھجور ہو اور تمہارے لیے ایک ایسا باغ ہو. یہ جنت ان کی صفت آ رہی ہے. ٹھیک ہے. من نخیل و عناب، تو کس کا باغ ہو جائے گا؟ کھجوروں کا یا انگوروں کا؟ اور یا انگوروں کا جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں. دوبارہ ترجمہ کریں گے ہم اس کا تاکہ جی بہتر طریقے سے ہو. جی ٹھیک ہے. کیا تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ تمہارا ایک کھجور
اور انگوروں کا ایسا باغ ہو جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں. ہاں کھجور اور انگوروں میں سے، من کا ترجمہ ایسا باغ ہو، ویری گڈ، جس کے آگے نہریں بہتی ہیں. ایکسلنٹ. جس آگے. کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں. لہو فیہا من کل ثمرات، اس کے لیے اس میں ہر پھل ہو. ٹھیک ہے. وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ، اور اسے یہاں پر بڑھاپا نا ترجمہ ہم ہر قسم کے پھل ہو کریں گے. ٹھیک ہے. یہ ال جو ہے جی، جنسی ہے، پھل کی تمام جنس جو ہیں وہ اس میں آ جائیں گی. ٹھیک ہو اور گیا. اس میں اس کے لیے ہر قسم کا پھل ہو. کے پھل ہوں جمع ہے. ٹھیک ہے. اوکے. ہر قسم کے پھل ہوں. وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ، اور اسے بڑھاپا آئے. وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ، اور اس کی اولاد کمزور ہو. ہاں یعنی اس کو بڑھاپا آ جائے اس حال میں کہ اس کی جو اولاد ہے وہ ابھی کمزور ہے. ٹھیک ہے. کمزور ویری ہو، گڈ. یہ واو حالیہ ہو جائے گا. جی میرا خیال ہے یہی ہے. بہت شکریہ نجم سحر آپ کا. صدف آئیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَأَصَابَهَا إِصْرَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ، پس اصابہ پہنچے اس کو إِصْرَارٌ ایک بگولا، فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ پہنچا اس کو ایک بگولا، اور فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ اس میں تھی آگ، پس وہ جل گیا. ہاں دیکھیں وہی بات آ رہی ہے. ایسارن کے بعد یہ فیہ نارن. ٹھیک ہے. یہ اس کے کیا بنے گا؟ صفر بنے گا. اصرار اس میں آگ صرف تھی. والا ترجمہ کریں گے تو پھر پہنچا اس کو ایک ایسا بگولا جس میں بگولا کیا؟ آگ، جس میں آگ تھی. ٹھیک ہے. پھر کیا ہوا؟ فاحترقت پس وہ جل گیا. ویری گڈ. آگے. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون، اور اسی طرح جو بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آیات نشانیاں، لعلکم تتفکرون تاکہ تم غور و فکر کرو. ویری گڈ. ماشاء اللہ. بہت شکریہ. جی عائشہ آئیے. جی. یا ایہا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، خرچ کرو پاکیزہ چیزیں جو کمایا تم نے، اور جو کچھ نکالا ہم نے تمہارے لیے زمین سے. پاکیزہ چیزوں میں سے، من ہے نا. ٹھیک ہے. پاکیزہ چیزوں میں سے جو کمایا تم نے، ٹھیک ہے. اور جو کچھ نکالا ہم نے تمہارے لیے زمین سے. ویری گڈ. ولا تیمموا الخبیث منہ تنفقون ولستم بآخذیہ الا ان تغمضوا فیہ، اور مت تم ارادہ کرو ناپاکی کا اس سے تم خرچ کرتے ہو، اور نہیں ہو تم اس کے لینے والے مگر یہ کہ تم چشم پوشی کرو اس میں. ہاں ناپاکی سے بہتر یہاں پہ آپ خبیث کا مطلب ہے بری، یعنی گھٹیا چیز، ادنا چیز. ٹھیک ہے. آپ یعنی خرچ کرنے کا جب ارادہ کریں تو کسی گھٹیا چیز کے خرچ کرنے کا ارادہ نہ کریں اللہ کی راہ میں. ٹھیک ہے. دوبارہ کریں اس کا ترجمہ. ولا، اور مت تم ارادہ کرو برائی، گندی بری چیزوں، چیز کا. چلیں اس طرح سے کر لیں. بری چیزوں کا اس سے جو تم خرچ کرتے ہو، اور نہیں ہو تم اس کے لینے والے مگر یہ کہ تم چشم پوشی کرو اس میں. ہاں جی، یعنی حالانکہ تم خود ہی اس کو لینے والے نہیں ہو، اللہ کے راستے میں تو تم بری چیز کو یا جو ادنا ہے، گھٹیا چیز ہے، اس کو خرچ کرنے کا ارادہ رکھتے ہو حالانکہ تم خود اس کو لینے والے نہیں ہو. ٹھیک ہے. سوائے کب؟ الا ان تغمضوا فیہ، کہ تم چشم پوشی کرو اس میں، کہ تم ہاں اس جی. میں. ٹھیک ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، اور جان لو کہ اللہ بے نیاز ہے، خوبیوں والا ہے. بہت خوبیوں والا ہے. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. کشور آئیے. الشیطان یعیدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں یعید عہد کراتا ہے کہ غریبی کا ڈراتا ہے، ہاں نہیں ڈراتا ہے غریبی کا، اور حکم دیتا ہے فحش کی، فحشا کی.
हाँ और बेहाई डराता से तो इसका हुक्म देता है। सेकेंडरी एक मिनट डराता इसका किशोर जी सेकेंडरी मीनिंग हो जाएगा ना। वादा याइदु का क्या मतलब होता है? हाँ, वादा करना, हाँ हाँ जी। शैतान तुमसे वादा करता है गरीबी का और तुम्हें डराता है बेहयाई से। वल्लाहु यईदुकुम मगफिरतम मिन्हु व फदला, और अल्लाह वादा करता है तुमसे मगफिरत का उससे और भलाई का। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह बहुत वसअत वाला और जानने वाला है। जी ठीक है। ठीक है आपने तर्जुमा ठीक जी किया है। यामुरू का तर्जुमा आपने सही नहीं किया। यामुरू का क्या मतलब या होता है? हुक्म देता है। हुक्म देना। ठीक है अब आप इसी आयत को दोबारा से तर्जुमा कीजिए प्लीज। शैतान वादा करता है तुमसे गरीबी का और हुक्म देता है बेहाई का। हाँ और हुक्म और देता है अल्लाह फहाशी का। ठीक है और अल्लाह तुमसे वादा करता है मगफिरत का इससे अपने और पास भलाई से। का। मिनहू का तर्जुमा आप करेंगी मगफिरत का अपने अपने पास से। पास, जी अपने पास से और भलाई का। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह बहुत वसअत वाला और बहुत जानने वाला है। ठीक है और फजल का ऐसे ही तर्जुमा करेंगे हम। ठीक है बहुत शुक्रिया किशोर एक्सीलेंट। उरूज आइए। उरूज उबैदुल्ला रोजीना और सबीहा आ जाएं प्लीज। युतिल हिकमत मन यशा वमन युतिल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा। वो हिकमत देता है जिसे चाहता है। वमन युतिल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा, और जिसे हिकमत दी गई तो उसे बहुत बड़ा खैर दिया गया। वमा यज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब, और नहीं नसीहत हासिल करते मगर अक्लों वाले। अकल वाले। ठीक है गुड माशाल्लाह उरूज एक्सीलेंट। रोजीना आइए। वमा अनफक़तुम मिन नफ़क़तिन, और जो कुछ तुम खर्च करते हो, और जो तुम खर्च करते हो खर्च करने में से, औ नज़र तुम मिन नज़रिन, या नज़र मानते हो तुम नज़र में से, ऊंची नजर। फ़इन्नल्लाह यअलमु, तो बेशक अल्लाह ताला जानता है उसको। वमा लिज़्ज़ालिमीना मिन अंसार, और जालिमों के लिए कोई मदद नहीं है, कोई मददगार। हाँ और जालिमों के लिए कोई मददगार नहीं है। वमा अनफaqtum मिन नफaqatin, और जो कुछ तुम खर्च करते हो किसी खर्च में से। ठीक है वेरी गुड माशाल्लाह रोजीना। वेल डन सबीहा आइए प्लीज। इन तुब्दु सदक़ाति फनिअम्मा हिय व इन तुख़्फ़ूहा व तु'तूहल फ़ुक़राअ फ़हुव खैरुल लकुम व युकफ़्फ़िरु अन्कुम मिन सय्यिआतिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून। इन युकफ्फिरू तुब्दू है क्या? आपने युकफ्फिरा पढ़ा है इसको। युकफ़्फ़िरु जी व युकफ़्फ़िरु अन्कुम मिन सय्यिआतिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। ठीक है तो अगर आपने तुम अभी तर्जुमा खैरात करना है। यानी पहले वक्फ की अलामत है वहां तक तर्जुमा करना है। यहाँ जी छोटा सा जीम लिखा है ना यहाँ जी तक ही। अच्छा। इन तुब्दू, अगर तुम तुब्दू जाहिर करो ऐसा अपने सदक़े को, अगर तुम अपने के लिए कुछ अपने नहीं है सदका इधर। जाहिर नहीं, अगर तुम सदका जाहिर एलानिया दो, या अच्छी बात है, ये अच्छी बात है। एक सदक़ात मिनट पर इम्मा सदका तो नहीं। अच्छी एक बात है। मिनट भी आराम से रिलैक्स रह के आराम से करें। कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अगर सदाकात जमा अगर है। तुम ठीक है जी अगर तुम सदका जाहिर दो तो ये अच्छी बात है, या अगर तुम अच्छी ये सदाकात जाहिर करो तो ये अच्छा है। आगे अच्छा है। और अगर तुखफूहा तुम उसको छुपाओ, हुआ तुहा और पहुंचाओ उसको तंगदस्त, क्या है, फुकराऊ गरीबों को, तंगदस्त को, और तुम दो फहुवा तो उसे तुम्हारी, दस्तों को तो वो और अगर तुम दो तंगदस्तों को तो तुम्हारे लिए, फहुवा खैरुल लकुम, ज्यादा तो तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। ठीक है आगे वयुकफ्फिरु अनकुम, तो दूर कर देगा तुमसे, मिन सय्यिआतिकुम, तो उनमें से कुछ बुरा, सय्यिआतिकुम तुम्हारे गुनाह। तुम्हारे कुछ। वल्लाहु, और अल्लाह बिमा जो उस तआमलून जो तुम करते हो, खबीरुम बाखबर है, उसकी खबर रखता है। हाँ सबिया जल्दी किस बात की है? आराम आराम से करें ठीक है। जल्दी हम जब करते हैं ना तो
चीजें गलत हो जाती हैं। वयुकफ्फिरु अन्कुम मिन सय्यातिकुम, दोबारा तर्जुमा करें। वयुकफ्फिरु अन्कुम, अच्छा, और दूर करेगा तुम्हारे कुछ गुनाह और जो कुछ तुम करते हो, अल्लाह उससे बाखबर है। बिमा हाँ, उससे ठीक है। बाखबर, वयुकफ्फिरु को दूर कर देगा तुमसे तुम्हारे कुछ गुनाहों में से, ठीक है, मिन अच्छा, गुनाह वल्लाहु में से भी मिन, तामलूना खबीर, और अल्लाह वल्लाह, सुब्हानहू तआला जो तुम करते हो उससे खूब बाखबर है। गुड सबीहा, बस मेरी एक ही आपके लिए होगी जी नसीहत, समझ लीजिए, मशवरा, जी कि आप तसल्ली से करें, जल्दबाजी ना करें। आप अच्छा करती जी, हैं तर्जुमा, जल्दी नहीं इंशाल्लाह। करना, आराम से। गुड, माशाल्लाह। ठीक है जी, आगे आए रेशमा, शबनम, मुबीन। जी रेशमा जी। लैसा अलैकुम हुदाहुम वलकिन्नल्लाह यहदी मन यशा। अलैका है, अलैकुम नहीं है। अच्छा, लैसा अलैका हुदाहुम वलकिन्नल्लाह यहदी मन यशा। तेरा जिम्मा नहीं, तुम्हारा जिम्मा नहीं इसको राह पर लाना, उनको राह पर लाना। वलाकिन्नल्लाह, और लेकिन अल्लाह, यहदी मन यशाओ, राह पर ला दे जिसको चाहे, रास्ते हाँ पर ला दे जिसको चाहे। ठीक है, लैसा अलैका हुदाहुम, दोबारा तर्जुमा करें। आपका जिम्मा नहीं उनको राह पर लाना, हाँ, उनको हिदायत देना, ठीक है। हिदायत देना। वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा, लेकिन अल्लाह हिदायत पर लाता है जिसको चाहे। हिदायत देता है जिसे चाहता है, ठीक है, गुड, आगे। जी। वमा तुनफिकू मिन खैरिन फली अनफुसिकुम, और जो कुछ तुम खर्च करो कि अपने माल से, हाँ, मिन तो खैरिन, खैरिन से यहाँ मुराद माल ही है, ठीक है, खैर में से या माल में से, जी तो फिर जी, जो कुछ तुम खर्च करोगे अपने माल से, फली अनफुसिकुम, वो तुम्हारे अपने ही नफ्स के लिए है। ठीक है, गुड। वमा वमा तुनफिकू इल्ला इब्तिगा वजहिल्लाहि, जब वमा और जब तक खर्च करोगे, ये इल्ला माँ कौन, इब्तिगा, ठहरें रेशमा, ये माँ कौन सा है? फिर ही तर्जुमा दोबारा माय से करें। मौसूल, माय मौसूला है। माए मौसूला है। मुबीन कौन सा माँ है ये? जी मुबीन, जी मिस। ये माँ कौन सा है? वमा तुनफिकूना इल्ला इब्तिगा में जी मिस, ये नफी नाफिया भी है। आया। नाफिया, गुड। नाफिया, रेशमा, मौसूला नहीं है, ये नाफिया है, जी इसीलिए पहले हम इसे पहचानेंगे तो तर्जुमा हमारा सही होगा, ठीक है। जी चलिए, जी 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 जी। वमा तुनफिकूना इल्ला इब्तिगा वजहिल्लाहि, तो जब तुम खर्च नहीं करोगे अल्लाह वमा की, नहीं नहीं, जब के लिए क्या है यहाँ पर? वमा तुनफिकूना, अच्छा और नहीं, अच्छा, मैं उसे, अच्छा, नहीं खर्च करोगे तुम, नहीं खर्च करोगे तुम अल्लाह की रजा पे, हाँ, नहीं रजा तुम के खर्च लिए। करते मगर, नहीं तुम खर्च करते मगर, ठीक है। इस माँ को मगर के पहचानना लिए तो क्या है? बहुत आसान इल्ला, था। इल्ला, हाँ, इस माँ को पहचानना तो इस इल्ला, इल्ला की वजह से हाँ। बहुत आसान था ना माँ, हम आसानी से पहचान सकते हैं इल्ला आ रहा है कि ये नाफिया है। चलिए कीजिए तर्जुमा, जी जी सुकून से कीजिए। जी जी। वमा तुनफिकू इल्ला इब्तिगा वजहिल्लाहि, तुम तुम खर्च नहीं करोगे उसमें से, अल्लाह की रजा नहीं आ पा रहा उसमें है। से, हाँ, उसमें से कुछ के लिए कुछ नहीं है, ठीक है। देखिए, अच्छा, नहीं तुम सब खर्च करते मगर, किस लिए खर्च करते हैं अब आगे वो बताया जा रहा है। अल्लाह इब्तगा, की रजा, अच्छा, अल्लाह हाँ, की रजा के लिए, अल्लाह की रजा रजा के, के लिए, अल्लाह के चेहरे के लिए, ठीक है, गुड। करेंगे आगे या बस? जी। वमा तुनफिकू वमा तुनफिकू मिन खैरिन युवफ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून, वमा तुनफिकू मिन खैरिन युवफ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून, और जो कुछ खर्च करोगे, जो कुछ खैर, खर्च करोगे खैर के लिए, सो खैर पूरी मिलेगी तुमको। खैर, खैर, जो कुछ खर्च करोगे तुम खैर में, से, ठीक है। खैर में, तो वो तुम्हें पूरी मिलेगी। युफफ़ा, ये युवफ़ा, कौन, हाँ ये कौन है, पूरे, कौन सा फेल है? पूरी,
वफ़ा फिल माजी वो अमर है, सॉरी क्या कह रही हूँ वो मुजारे है सिस्टर, सॉरी। मुजारे है, कौन सा मुजारे है? मारूफ या मजहूल? मजहूल है, मजहूल है, मजहूल मजहूल वाला है। तर्जुमा कीजिए। तो तुम्हें पूरा मिलेगा, तुमको पूरा ये तो मजहूल का मिलेगा। तर्जुमा नहीं है, पूरा दिया जाएगा। पूरा दिया जाएगा। सिस्टर यहीं पे मैं कंफ्यूज रहती हूँ, ये मुझे मजहूल के समझ में अब तक नहीं आ रहा है, ना माजी मजहूल पकड़ में आता है ना इसका, फिर आप मतलब मैं ना इसमें बड़ी कंफ्यूज हो जाती हूँ। बेसिक में जाके इन लेक्चर्स को देखिए दोबारा, ठीक है? हाँ सही है, सही। चले आप ये करना पड़ेगा, ठीक। ठहरिए, आगे हम मुबीन से इसका तर्जुमा करवाते हैं। जी मुबीन कीजिए, वमा तुनफिकू से। वमा तुनफिकू मिन खैरिन मिन खैरिन युवफ़ा इलैकुम, और जो कुछ भी तुम माल में से खर्च करोगे वो तुम्हें पूरा पूरा दिया जाएगा। व अंतुम ला तुज़लमून, और इस हाल में कि तुम पर कुछ भी जुल्म नहीं किया जाएगा। लिलफ़ुक़राइल्लज़ीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि ला यस्ततिऊन, फ़कीरों के लिए वो जिन्हें अल्लाह के रास्ते में घेर लिया गया, नहीं वो इस्तात रखते, ज़रबन फिल अर्ज़, ज़मीन में कुछ भी ताकत की, यहसबुहुमुल जाहिलु, एक मिनट, जाहिल मुबीन, ला यस्ततीऊना दरबन फिल अर्दी, यहाँ दरबन का क्या तर्जुमा किया आपने? नहीं वो मिस इस्तात मैंने रखते। किसी ताकत की, या मैंने इस तरह किया। दरबन, देखिए दरबन के बहुत सारे मानी होते हैं। सिला जब इसका जैसे जैसे इसका सिला बदलता है इसका माना बदल जाता है, ठीक है? डिक्शनरी में इसके बहुत सारे माने हैं। जब ये फी के सिला के साथ आता है ना, ये फी का सिला आया हुआ है ना, जब फी के साथ जी आता है तो मतलब होता है चलना या सफर करना, ठीक है? अब ठीक है, इसको यानी करते हैं। जी, नहीं वो इस्तात रखते ज़मीन में चलने की भी। चलने की, बस ठीक है। ओके, बहुत शुक्रिया मुबीन। शबनम आपको रिक्वेस्ट भेजिए, 2 से 3 दफा आपने अनम्यूट नहीं किया। उस्मा आप आ जाइए, शेख आरिफा, हलीमा। जी उस्मा। जी टीचर। यहसबुहुमुल जाहिलु अगनिया मिनत तअफ्फुफ, गुमान करते हैं जाहिल सवाल से बचने की वजह से उन्हें तवंगर। जी ठीक है। टीचर। तारिफुहुम बिसीमाहुम, आप पहचानेंगे उन्हें उनकी निशानियों से। ला यसअलूना अन्नासा इल्हाफा, नहीं वो सवाल करते लोगों से लिपट कर। आगे भी पीछे पढ़ो, ठीक है, गुड। हाँ मुकम्मल कर दें, थोड़ा सा हिस्सा रह गया है। वमा तुनफिकू बिल्लैली वन, यही है ना, बिन नहारी, टीचर ये नहीं चल रहा है नहीं, ना। आप एक लाइन मिस कर गई बीच में, वमा वमा तुनफिकू। तुनफिकू मिन खैर वमा तुनफिकू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम, और जो तुम खर्च करोगे कोई माल, बस बेशक अल्लाह ताला उसको जानने वाले हैं। उसको खूब जानने वाले हैं। वेरी गुड, ठीक है उस्मा। शेख आरिफा आइए। जी मैम। अल्लज़ीना युनफिकूना अम्वालहुम बिल्लैली वन्नहारी, वो लोग जो खर्च करते हैं अपने मालों को सुबह और शाम, सिर्रन व अलानियतन, छुपे और खुले, फलाहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, उनका अज्र उनके रब के पास है, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना ही कोई खौफ है उन पर ना ही वो गमगीन होंगे। वेरी गुड, माशाअल्लाह, ठीक होगा, हो गया। आगे है हमारे पास हलीमा, आइए। जी। अल्लज़ीना यअकुलूना रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस, जो लोग खाते हैं सूद वो खड़े नहीं होंगे जैसे यक़ूमुल्लज़ीना खड़े होते हैं जो यतखब्बत की मीनिंग क्या हुई? खपती कर देना। जी, जैसे खड़े होते हैं जो शैतान जिसको छुए खपती करते हुए। हाँ, इल्ला कमा यकूमुल लजी, दोबारा कीजिए तर्जुमा इसका। जी, जैसे खड़े होते हैं जो खपती हो, इस तरह जैसे खड़ा होता है वो शख्स जिसे जैसे खड़ा होता है वो शख्स खपती कर दे उसे शैतान छूकर। छूकर। वेरी गुड, ठीक है, आगे। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, वो लोग
ذالک وہ بِأَنَّهُم بے شک وہ کہتے ہیں نہیں بِأَنَّهُم بوجہ اس کے، یہ با جو ہے وجہ بتانے کے لیے آ رہا ہے سببیہ، ٹھیک ہے. ذالک بِأَنَّهُم یہ بوجہ اس کے وہ یہ کہتے باوجہ اس کے وہ کہتے ہیں خرید و فروخت ربا کے جیسا ہے. ہاں یہاں پہ ہم وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ تجارت کر لیں گے ہم یہاں پہ، بے شک تجارت ربا کے بے جیسی شک ہے، سود تجارت جیسی. ربا جیسا ہے، ٹھیک ہے. جیسی ہے. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا اور اللہ نے تجارت حلال کی ہے اور ربا کو حرام کیا ہے. ویری گڈ، ٹھیک فمن ہے علیمہ، جاء بہت شکریہ. بس ٹھیک ہے، بہت شکریہ. آگے ہمارے ساتھ ہیں سسٹر یاسمین رحمت، شمع انجم اور شمیم اختر. آ جائیے پلیز. جی یاسمین مکمل کریں آیت کو. یاسمین اپنا مائک دیکھیے پلیز. اوکے شمع آپ مکمل کیجیے. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف پھر جو آئی اس کے پاس کوئی نصیحت اس کے رب کی طرف سے، فانتہا تو فمن جاء جس کے پاس آئی، من ٹھیک ہے موصولہ اور شرطیہ بھی ہے نا یہ یہاں. تو جو کا ترجمہ نہیں جس کا کریں گے، ٹھیک ہے. تو جس کے پاس آئی نصیحت اس کے رب کی طرف، کوئی نصیحت اس کے رب کی طرف سے، فانتہا تو روک لیا اسے، فانتہا پس تو وہ باز آ جائے یا وہ رک جائے، وہ رک بس گیا. وہ رک جائے، بس وہ تو رک کیا جائے. سلف تو اس نے کیا ہوگا؟ سلف کا میننگ اس استاذہ کے لیے سلف کا مطلب ہوتا ہے جو گزر چکا، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہے جو گزر چکا، جو پیچھے جو آیت ہے وہ امرہ الی اللہ، اور اس کا فیصلہ اللہ کی طرف ہے. ٹھیک ہے. ومن عاد فاولئک اصحاب النار، اور جو لوٹا وہی آگ والے ہیں. ٹھیک ہے. ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. ویری گڈ شمع، ٹھیک ہے ماشاء اللہ. جی یاسمین آگے. السلام علیکم جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ مٹاتا ہے سود کو، ویربی الصدقات اور بڑھاتا ہے صدقات کو. ٹھیک ہے. اور واللہ لا یحب کل کفار اثیم، اور اللہ تعالیٰ دوست نہیں رکھتا ہر گناہ گار کفار سے، نہیں پسند کرتا. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا ہر گناہ گار کفار سے. ہاں جی، ناشکر انکار کرنے والے کو آپ کسی کے میننگ میں لے سکتی ہیں. انکار آسیم کرنے والے، سخت گناہ گار کو. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ویل ڈن یاسمین. آئیے شمیم. جی استاذہ. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم اجرهم عند ربهم، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے اور نماز قائم کی اور زکوٰۃ ادا کی تو ان کے لیے ان کے رب کے پاس اجر ہے. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور نہ ہی ان پر کوئی خوف ہو. ایک منٹ سوری آپ کو بیچ میں کٹ کر رہی ہوں. لہم اجرہم عند ربہم، ان کے پاس ان کا اجر ان کے رب. ٹھیک ہے، اجرہم ہے نا، دوبارہ ترجمہ کریں اس کا. لہم اجرہم عند ربہم، ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے. ویری گڈ، اب صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور نہ ہی ان پر کچھ خوف نہ ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. ویری گڈ ماشاء اللہ شمیم، ایکسلنٹ. آ جائیے سحر، رومانہ حسن اور زویا محسن. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی سحر آپ پڑھیے. جی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما
بقي من الربا إن كنتم مؤمنين یا ایھا الذین، اے لوگو جو ایمان لائے، آمنوا اتقوا، ایمان لائے، ڈرو اللہ سے، اور چھوڑ دو جو باقی رہ گیا ہے سود میں سے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ ہاں جی، اگر تم ایمان والے ہو یا مومن ہو۔ ویری گڈ سحر، ٹھیک ہے ماشاء اللہ۔ رومانہ آگے آئیے۔ جی السلام علیکم میم۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پھر اگر نہیں تم کرو تو تیار ہو جاؤ اللہ اس کے رسول سے جنگ۔ تم نے نہیں کیا، لم ماضی میں لے جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر نہیں تم نے کیا تو تیار ہو جاؤ اللہ اس کے رسول سے جنگ کے لیے۔ ٹھیک ہے۔ فَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کرو تو تمہارے لیے اصل مال ہے تمہارے مال کا اصل ہے، مطلب اضافی ہے، الٹا ترجمہ، ٹھیک ہے۔ تمہارے مال کا اصل، جی۔ فَلَكُمْ تو تمہارے لیے اصل مال نہیں، تو تمہارے لیے تمہارے مال کا اصل ہے، تمہارا مال کا اصل ہے۔ لا تظلمون ولا تظلمون، نہیں تم ظلم کرو اور نہ تم ظلم کیے جاؤ گے۔ ویری گڈ ماشاء اللہ، بہت شکریہ۔ زویا محسن انمیوٹ نہیں کیا آپ نے، دوبارہ ریکویسٹ بھیجیے۔ دیکھیے زاہدہ فردوس، شمع پرویز، عظمیٰ ارم، آ جائیں آپ چاروں۔ جی زاہدہ آپ پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ نہیں، اگلی آیت پہ ہم وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، جی سوری۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَاظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، اور اگر ہے وہ تنگ دست، فَنَاظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، تو مہلت دیتا ہے آسانی تک۔ تو مہلت دینا ہے، تو مہلت دینا ہے آسانی تک۔ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ، اور اگر تم صدقہ کرو تو یہ بہتر ہے تمہارے لیے۔ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اگر ہو تم جانتے۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا ٹھیک ہے۔ زاہدہ تھی نا یہ یا شمع تھی؟ جی میں زاہدہ تھی۔ بہت شکریہ زاہدہ آپ کا۔ شمع آپ پڑھیے آگے۔ جی میم۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اور ڈرو اس دن سے جب تم پلٹائے جاؤ گے اللہ کی طرف۔ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور پھر جو ہے پورا کر دیا جائے گا ہر نفس کے لیے جو اس نے کمایا، اور ان پر ظلم نہیں ہوگا، ظلم نہیں کیا جائے گا۔ پورا دیا جائے گا ہر نفس کو جو اس نے کمایا، اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے ماشاء اللہ۔ عظمیٰ ارم آئیے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم آپس میں لین دین کا معاملہ کرو مقررہ مدت تک، تو چاہیے اسے لکھ لو۔ بل یکتب، تو بس اسے لکھ، ہاں جی، جب تم آپس میں لین دین کرو، بدین، ادھار کا، کسی مقررہ مدت تک یا قرض کا، ٹھیک ہے، تو کیا کرو؟ تو بس اسے لکھو، ٹھیک ہے، ایک مقررہ مدت تک، تو بس اسے لکھ لو۔ گڈ، آگے۔ بل یکتب بینکم کاتب بالعدل ولا یابا کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ فلیکتب، تو چاہیے کہ لکھے تمہارے درمیان لکھنے والا یعنی کاتب عدل کے ساتھ، اور نہ وہ انکار کرے، کاتب اس سے انکار کرے کہ اس کو لکھے، نہ انکار کرے کاتب ان یکتبہ کما علمہ، اور ایسے لکھے جیسے کہ اللہ نے اسے سکھایا ہے، فلیکتب، تو چاہیے کہ وہ لکھے۔ ولا یابا، ایک منٹ ٹھہریے، ولا یابا کریں،
جی، اور نہ انکار کرے کاتبن لکھنے والا ان یکتبہ کہ وہ لکھے کما علمہ اللہ جیسے اللہ نے اسے سکھایا ہے. فل یکتب تو چاہیے کہ وہ لکھے. یکتبہ کے بعد نا یہ الگ بات شروع ہوئی. کما علمہ اللہ فلیکتب، جس طرح اللہ نے اسے سکھایا ہے اسے لکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، اوکے ٹھیک ہے. بہت شکریہ سسٹر عظما. آ جائیں آگے. یاسمین، شہناز، شبنم. حلیمہ کی ٹرن ہو چکی ہے. آئیے شہناز، مائک دیکھیے پلیز اپنا. سسٹر آنا آپ آ جائیے. جی شبنم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شبنم آپ پڑھیے. وَلْيُمْلِلِ الَّذِي. ابھی مجھے فون آ گیا تھا. ایک منٹ تو بتائیے. اوکے دیکھ لیجیے. جی آیا نمبر. فون آ گیا تھا تو میں بات کرنے چلی گئی تھی. ایکسکیوز می. رک جائیے سسٹر آنا. جی شہناز یاسمین آپ کیجیے. رک گیا یہ. اس پہ جی فون آ گیا شہناز. تھا تو آواز نہیں آ رہی اس پہ. اچھا شہناز میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ تازہ آواز آ رہی ہے. جی جی اب آ رہی ہے. کیجیے آپ. نہیں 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 یہاں سے نہیں کرنا. وَلْيُمْلِلِ الَّذِي. وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا. اور یملل کے معنی کیا ہے استاذہ؟ جی لکھوانا. لکھوانا. اور چاہیے کہ لکھ لے وہ جو اس پر ہے حق کے ساتھ. اور وَلْيُمْلِلِ اور لکھوائے. کون لکھوائے اب آگے ہو رہی ہے؟ وہ شخص جس پر کیا ہے؟ جس پر حق ہے. حق ہے یعنی جس پر قرض ہے. ٹھیک ہے آگے. جس پر. اور چاہیے کہ وہ ڈرے اللہ سے اپنے رب کے بارے میں. نہیں اپنے رب. اور چاہیے کہ وہ ڈرے اللہ سے جو اس کا رب اللہ ہے. سے جو اس کا رب ہے اور نہ وہ گھٹائے اس سے کچھ. ٹھیک ہے بہت شکریہ. یاسمین تھی نا جزاک اللہ کی. شبنم آئیے. جی میری آواز آ رہی ہے. جی جی آ رہی ہے آ رہی ہے. فَإِنْ كَانَ الَّذِي. جی فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ. اگر وہ شخص جس پر حق ہو واجب ہو جس پر حق واجب ہو او ضعیف یا کمزور صحیفن کا ترجمہ نہیں کیا آپ نے. پھر وہ شخص جس پر حق ہو کیسا ہو وہ آگے بتایا جا رہا ہے. صحیفن کا کیا مطلب ہے؟ نہ سمجھ، بے وقوف. اچھا جی نہ سمجھ بے وقوف. یا کیا اگر وہ شخص یا پھر وہ کمزور ہو یا وہ استطاعت رکھتا یا وہ نہیں استطاعت رکھتا ہو. یملی کا معنی کہ لکھوائے. کہ وہ لکھوائے کہ وہ اسے لکھوائے تو پھر کیا کرے؟ فَلْيُمْلِلْ تو وہ لکھ لے. نہیں وہ نہیں لکھ لے. وَلِيُّهُ فَلْيُمْلِلْ کے لیے کیا بن رہا ہے؟ اس کا فائل بن رہا ہے. فائل بن رہا ہے تو کس نے لکھوانا ہے؟ فَلْيُمْلِلْ تو چاہیے کہ لکھوائے اس کا ولی یا اس کا دوست. کس طرح لکھوانا ہے؟ بالعدل. عدل کے ساتھ. ہاں جی اب دوبارہ ترجمہ کریں اس آیت کا. جی فَإِنْ كَانَ الَّذِي سے اگر وہ شخص جس کے ذمے حق واجب ہو رہا ہو کہ وہ نہ سمجھ ہو یا کمزور ہو یا
نا استطاعت رکھتا ہو اس کی کہ وہ لکھ لے اسے تو لکھوانے وہ کی. تو اس کو لکھوانے کی تو وہ اس کا ولی لکھے اس کو عدل کے ساتھ. ہاں ٹھیک ہو گیا. گڈ ماشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا شبنم. آگے ہیں سسٹر رانا. آئیے پلیز. امرین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بس تشہدو شہیدین من رجالکم، بس اور گواہ بنا لو 2 گواہ اپنے مردوں میں سے. فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ، اگر بس پھر نہ ہو 2 مرد تو فرجل و امراتان، تو ایک آدمی اور 2 عورتیں. ممن ترضون من الشہداء ان تدل احداہما فتذکر احداہما الاخری، 2 عورتیں ترضونا جو تم پسند کرتے ہو گواہوں میں سے کہ بھول جائے ان میں کی ایک تو یاد دلائے دونوں میں کی ایک دوسری والی. ہاں دونوں میں کی دوسری والی. ایک دوسری کو. ٹھیک ہے. احداہما الاخری. تو یاد دلائے ان میں سے ایک دوسری کو. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. اوکے چلیے بس ہے. اچھا اوکے نہیں بس اور کر لیجئے یا 2 تک کر لیجئے. والا اچھا میوٹ کر دیں. چلیے ٹھیک ہے. امرین آپ کیجئے. ولا اور نہ یاب شہداء اذا ما دعوا، اور نہ انکار کرے شہداء اذا ما دعوا، اور نہ انکار کریں گواہ جب وہ بلائے جائیں. ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا، اور نہ ہی تم سستی کرو یہ کہ وہ اسے لکھواؤ اس کو وہ چھوٹا ہو یا بڑا. الا اجلہ، ایک مقرر میعاد تک. ذالکم اقسط عند اللہ، یہ زیادہ اقسط پسندیدہ ہے اللہ کے ہاں. انصاف والا ہے. سوری انصاف انصاف والا ہے. جی انصاف والا ہے. یہ زیادہ انصاف والا ہے اللہ کے ہاں. اقوام للشہادۃ و ادنا، اور پسندیدہ ہے گواہی کے لحاظ سے. قائم رکھنے والا ہے. اقوام زیادہ قائم رکھنے والا ہے شہادت کو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. اور زیادہ قائم رکھنے والا ہے گواہی شہادت کو. اوکے. وہ ادنا، اور ادنا ہے ادنا ہے سے کیا مراد ہوگی؟ اللہ ترتبوا الا ان تکون تجارت. ادنا سے کیا مراد ہوگی یہاں پہ امرین؟ زیادہ قریب ہے. ٹھیک ہے. اوکے یعنی کہ قریب ترین کے معنی میں ادنا یہاں پہ آ رہا ہے. نا یدنو سے ہے نا. ادنا کا مطلب ہوتا ہے زیادہ قریب ہونا. اسم تفضیل ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. ادنا زیادہ قریب ہے. اللہ یہ کہ ترتبوا تم شک میں پڑو الا ان تکون، اور ہو جائے تجارت حاضرتن حاضر، یعنی کہ جو تجارت مطلب ہو رہی ہے اس کے بارے میں تمہیں شک نہ ہو. ہاں اب یہ آپ نے دوبارہ ترجمہ کرنا ہے ذالکم اقسط سے. ٹھیک ہے. ہو گیا. یہ ذالکم اقسط، یہ زیادہ انصاف والا ہے اللہ کے ہاں، اور زیادہ قائم رہنے والا ہے شہادت کے لحاظ سے، اور زیادہ قریب تر ہے یہ کہ تم شک میں پڑھو، یہ کہ تم نہ شک میں پڑھو. نہ شک میں پڑھو. ٹھیک ہے. یہ کہ تم نہ شک میں پڑھو اور ہو جائے تجارت حاضر کردہ، مطلب کہ موجودہ. ہاں مگر سوائے اس کے کہ ہو تجارت حاضراتن یعنی موجودہ. حاضر یعنی لائیو تجارت ہو رہی ہو، ہاتھوں ہاتھ لین دین ہو رہا ہو. ٹھیک ہے. جی ہاتھوں ہاتھ بالکل. ہاں جی. تریدونہا بینکم، یہ کہ تم آپس میں جو تم ترید ارادہ یرید لینا، مطلب یعنی کہ جو تم لیتے ہو آپس میں. ہاں تجارتن حاضراتن تدیرونہ آپس میں یعنی لین دین جو بینکم. آگے بینکم تمہارے درمیان. فلیس علیکم جناح، تو نہیں ہے تم پر کوئی بھی گناہ. جناح اللہ تکتبوہا، یہ کہ تم اس کو لکھ لو. نہ لکھو. ان لا یہ کس کا مجموعہ ہے؟ یعنی کیا مطلب ہے اس ساری بات کا؟ سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ہاتھوں ہاتھ لین دین کر رہے ہیں یعنی نقدی میں کیش میں اسی وقت آپ پیمنٹ کر رہے ہیں تو پھر بے شک اگر آپ نہ بھی لکھیں تو کوئی حرج نہیں. یہ جو لکھوانے کا سارا آپ کو تاکید کی جا رہی ہے اس وقت زیادہ بہتر ہے جب آپ قرض پہ یا ادھار پہ کوئی
تجارت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ ہاتھوں ہاتھ پیسہ دے کے چیز لے رہے ہیں تو بے شک آپ نہ بھی لکھیں تو آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. چلیے بہت شکریہ امرین آپ کا. آگے شمع، آپ کی ٹرن ہوئی ہے شمع پہلے؟ جی جی میم ہوئی ہے. ہوئی ہے. کوئی ایسا جس کی ٹرن نہیں ہوئی آپ میں سے جو رہ گیا ہے؟ فرزانہ میرے خیال سے ان کی نہیں ہوئی ہے. اور جی کون ہے جی؟ ایک منٹ فرزانہ ٹھہریے گا، میں ذرا اور دیکھ لوں کسی کی. زویا آئیے آپ. اوکے بسم فرزانہ اللہ آپ کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا یضار کاتب ولا شہید، اور نہ تکلیف دینا لکھنے والے کو اور نہ گواہ کو. وَإِن تفعلوا، ایک منٹ یضار کون سا فعل ہے؟ یہ اور نہ تکلیف دو فعل مضارع ہے نا. مضارع کون سا؟ زویا کون سا مضارع ہے یہ؟ مس یہ مضارع مجزوم ہے، لا نہیں ہے یہاں پر. اور مجہول بھی ہے نا؟ جی جی اچھا مجہول. جی مس بالکل. ٹھیک ہے، تو ترجمے کے لحاظ سے مجہول والا فرزانہ جی. جی جی، اور نہ تکلیف دی جائے گی لکھنے والے کو اور نہ گواہ کو. تکلیف دی جائے. نہ تکلیف دی جائے لکھنے والے کو اور نہ گواہ کو. ٹھیک ہے آگے. وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ، اور اگر تم اس طرح کرو گے تو یقیناً یہ گناہ ہے تمہارے لیے. ٹھیک ہے آگے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو. وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، جس طرح اللہ نے تمہیں سکھایا ہے. ٹھیک ہے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور یقیناً اللہ ہر ایک چیز کو دیکھ رہا ہے یا جاننے والا ہاں ہے. ایک منٹ ٹھیک ہے. یعلمکم اللہ، جس طرح اللہ تمہیں سکھایا ہے. سکھایا نہیں، سکھاتا ہے، مضارع ہے نا. جی ٹھیک ہے جی جی، آگے. جس طرح اللہ تمہیں سکھایا. واللہ واللہ بكل شيء علیم، اور اللہ ہر ایک چیز پر عالم ہے، جاننے والا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کو خوب جانتا ہے، اس کا خوب علم رکھتا ہے. ویری گڈ. ٹھیک ہے جی دویا آپ آگے کریں. ہاں جی مس. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ، اور اگر تم کسی سفر میں ہو اور تمہیں کوئی لکھنے والا نہ ملے تو قبضے میں رکھی جائے گروی، رہن قبضے میں رکھنا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. جی. ٹھیک ہے. فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ. پس جب پرامن یا پرامن ہو تم میں سے کوئی، تم آپس میں پرامن ہو جاؤ تو ادا کر دے وہ شخص جس کو امانت دی گئی اس کی امانت. اور اچھا چاہیے آمینہ کا ایک اور مطلب ہوتا ہے اعتبار کرنا بھی. ٹھیک ہے، ہم یہاں پہ وہ رکھیں گے نا ذرا تو زیادہ اچھا ترجمہ ہوگا. فَإِنْ آمینہ، پھر اگر کوئی تم میں سے بعض پر اعتبار کرے، بھروسہ رکھے، تو ادا کر دے وہ شخص جس کو امانت دی گئی اس کی امانت. اور چاہیے کہ وہ ڈرے اللہ سے جو کہ اس کا رب ہے. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، اور تم گواہی کو مت چھپاؤ. وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، اور جو کوئی اس کو چھپائے تو بے شک اس کا دل گناہ کرنے والا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اس کو خوب جاننے والا ہے. ماشاء اللہ، ویری گڈ، ایکسلنٹ. بہت شکریہ زویا جی. تو ہمارے پاس کوئی سسٹر ہینڈ ریزڈ میں سے ایسی ہیں جن کی ٹرن نہیں آئی؟ علینا اظہر کی نہیں آئی، سارا خان کی نہیں آئی، ایسے ہی ہے نا آپ دونوں کی نہیں آئی؟ جی سارا جی میم. یہ آگے. جی. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اور اگر تم چھپاتے ہو جو کچھ تمہارے دل میں ہے. أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ، اور جو تم یہ کیا ہوگا؟ تُخْفُوهُ چھپاتے ہو، حساب تبدو ظاہر کرنا. اللہ تم سے اس کا حساب لے گا. ہاں دوبارہ کیجیے. وَإِن تُبْدُوا سے وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اور اگر تم ظاہر کرتے ہو جو کچھ تمہارے جی میں ہے. او تخفوہ یحاسبکم بہ اللہ، یا تم اس سے چھپاتے ہو اللہ
حساب لے گا تم سے اس کا. ہاں یا تم اس کو فَيَ- چھپاتے ہو تو اللہ حساب لے گا اس کا. ٹھیک ہے آگے. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ، پس وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا. وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. آمن الرسول بما بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. جی زویا محسن آگے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، ایمان لائے رسول جو بھیجا گیا ان کی طرف اپنے رب کی طرف سے، والمؤمنون اور ایمان والے. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ، ایمان لائے سب اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر. ٹھیک ہے بہت شکریہ. ہینڈ زیادہ ریز ہو گئے ہیں جن نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا تو میں چاہتی ہوں سبھی کور ہو جائیں. جی علینا. جی میم. لا نفرق بین احد من رسولی، نہیں ہم فرق کرتے درمیان کسی ایک کے اس کے رسولوں میں سے. وقالوا سمعنا واطعنا، اور انہوں نے کہا سنا ہم نے اور اطاعت کی ہم نے. غفرانک ربنا والیک المصیر، تیری مغفرت چاہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، تیری مغفرت چاہتے ہیں اے ہمارے رب، اور تیری ہی طرف پلٹنا ہے. اوکے ٹھیک ہے بہت شکریہ علینا. آگے ہیں حافظہ سفینہ، آپ آئیے. جی سر. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، نہیں اللہ تعالیٰ تکلیف دیتا کسی جان کو مگر اس کی طاقت کے مطابق. لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اس کے لیے ہے جو اس نے کمایا، وعلیہا اور اس پر جو اس نے کمایا ہے، اور اس کے خلاف ہے جو اس نے کمایا. ٹھیک ہے. ہاں جی اس کے خلاف ہے جو اس نے کمایا. جو نیکی کرے گا وہ اس کے ربنا، حق میں جائے گا، اور جو کوئی بھی برا کام کرے گا اس کے خلاف. ٹھیک ہے. جی. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، اے ہمارے رب نہ تو مواخذہ کرنا ہمارا اگر ہم بھول جائیں یا ہم خطا کر بیٹھیں. ربنا ولا. شکریہ شکریہ. اوکے اب یہ جو ہینڈ ریزڈ ہیں پلیز ریئیکشن دیجیے گا. کوئی ایسا جس کی ٹرن نہیں آئی. عذرا آپ کی ٹرن آئی ہے؟ غزالہ آپ کا انٹرنیٹ کا ایشو ہوا تھا نا، ایسے ہی آپ نہیں سنا پائی تھی. چلیے آپ پڑھیے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا ربنا ربنا ولا تحمل سے کیجیے. ربنا ولا تحمل علینا یہاں سے کیجیے. جی. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ٹھیک ہے. اے ہمارے رب ہمیں تحمل کمیز بوجھ ڈالنا. اے ہمارے نہ رب ڈال، یہاں پہ آپ ترجمہ کر لیں نہ ڈال. اے ہمارے رب نہ ڈال ہم پر بوجھ، ہاں ایسا بوجھ ایسا بوجھ جو ہم اٹھا نہ سکے. حملتہ، نہیں کما حملتا. حملتا کا فائل کون ہے؟ تا ضمیر ہے. ٹھیک ہے تو پھر یعنی انتا فائل ہے نا. جیسا تو نے ڈالا، ایسا بوجھ جو تو نے ڈالا کن پر؟ ہم سے پہلوں پر. ہاں الذین من قبلنا، ہم سے پہلوں پر جو ہم سے پہلے تھے. دوبارہ ترجمہ کیجئے یہاں سے. ربنا ولا تحمل سے. اے ہمارا رب نہ ڈال ہم پر بوجھ جو ہم سے پہلے پر ڈالے تو نے. ایسا بوجھ اس طرح تو نے ہم سے پہلوں پر، ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا. ٹھیک ہے. جی ایسا بوجھ جو ہم سے پہلے پر تو نے ڈالا. صحیح ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. جی. ربنا ولا تحمل علی ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، اے ہمارے رب اور نہ ڈال ہم پر ہمارے طاقت سے
वो चलिए गजाला, अब आप सुनिए, अजरा आप कीजिए यहाँ से। रब्बना वला तो हम बिस्मिल्लाह रब्बना वला तो हम मिलना माला ताकता अलना भी वाफु अन्ना वगफिर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना लल कौमिल काफिरीन। अरे हमारे रब, इतना बोझ ना उठुआ हमसे जो जिसकी मुझको ताकत नहीं, और दरगुजर कर हमको बख्श दे, हमको हम पर रहम कर। तू ही हमारा रब है, मदद कर हमारी काफिरों पर। तू ही हमारा मौला है या तू ही हमारा हम पर काफिलों के मुकाबले में हमारी मदद फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह, आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस दुआ को हम सब के हक में कबूल फरमाए, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबसे यहाँ पर आना, आपसे का यहाँ बैठना कबूल फरमाए। उम्मीद है आप लोगों ने इन क्लासेस से कुछ ना कुछ बेहतरी महसूस की होगी। इंशाल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा इसी तरह। कल से आपकी माशाल्लाह एक नई सूरत का आगाज़ होगा, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम इस सफ़र में अपने तर्जुमे में जहाँ कहीं थोड़ी बहुत कमी है, जिन चीज़ों को हम इग्नोर करते रहे हैं, जैसे कि हम मुज़ारे माजी के का लिहाज रखते हुए तर्जुमा नहीं करते, या मजहूल मारूफ का लिहाज रखते हुए तर्जुमा नहीं करते, तो इंशाल्लाह इन क्लासेस से उसमें हमारे लिए निखार पैदा होगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से अपने लिए भी और मेरे लिए भी मदद तलब कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए इस सारे सफ़र को आसान फरमाए और हमसे ये कबूल फरमा लें। तो मुझे इजाज़त दीजिए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।